अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं डीएम से के न्यूज और मैं हूं मोहम्मद जावेद। नजर डालेंगे न्यूज हेडलाइंस पर। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दुबई जोन की हलबर्दारी की तकरीब दुबई में मुनक्किद हुई। डोनाल्ड ट्रंप के कामयाब होते ही अमेरिका के तुलर्स में मुजाहिरे। एलओसी मुतासरीन की बहाली के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जाएं, कायम मुकाम वज़ीर आज़म राजा निसार। आलमी बरादरी मसला कश्मीर हल कराने के लिए किरदार अदा करे, सदर ममनून हुसैन वज़ीर आज़म नवाज शरीफ। नकियाल जंद रूट करेला सेक्टर्स भारतीय गोलाबारी से 13 अफराद शहीद, 44 जख्मी हो गए। आज़ाद कश्मीर की यूनिवर्सिटियों के निसाब को जदीद तकाज़ों से हम आहंग किया जाएगा, सदर सरदार मसूद अहमद खान। बेनज़ीर की बरसी, बरतानिया से भी जाले गढ़ी खुदा बख्श जाएंगे। 24 नवंबर को आर पार कश्मीरियों के दरमियान फर्क खत्म कर दिया जाएगा, महरुन्निसा। ब्रैड पिट बच्चों पर तशद्दुद के इल्जामात से क्लियर, भारतीय फौज के 10 निहत्ते कश्मीरियों पर यलगार, अली गिलानी और यासीन मलिक और मीरवाइज की अहम मुलाकात। हेडलाइंस आपने जाने। बुलेटिन के आगाज में आपको बताते हैं कि पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दुबई जोन की हलबर्दारी की तकरीब दुबई में मुनक्किद की गई। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट दुबई जोन की हलबर्दारी की तकरीब दुबई में मुनक्किद की गई, जिसमें पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। सदर राना PFUJ, मोहम्मद अजीम सेक्रेटरी जनरल, JM जमाल PFUJ और दीगर ने अहदेदारों से हल्फ लिया। इस मौके पर इस अज़्म का अदा किया गया कि दुबई यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की और FG असवाफ़ी के प्लेट PFUJ फॉर्म से आज़ादी सहाफ़त की जंग को जारी रखेंगे। दुबई में मौजूद सियासतदानों समेत हर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात ने शिरकत की। डोनाल्ड ट्रंप के कामयाब होते ही अमेरिका के तुलर्स में मुजाहिरे। अमेरिका के सदारती इंतखाबात के नताइज और डोनाल्ड ट्रंप के कामयाब होने के ऐलान के बाद अमेरिका के तुलर्स में मुजाहिरों का आगाज हो गया। मुख्तलिफ शहरों में हजारों मुजाहिरीन सड़कों पर निकल आए और उन्होंने डोनाल्ड को अमेरिकी सदर मानने से इनकार कर दिया। न्यूयॉर्क में जारी एहतजाज में एहतजाजी मुजाहिरीन ने ट्रंप टावर की तरफ मार्च किया तो वहाँ मुकीम नौ मुंतखब सदर और इनके खानदान की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी बढ़ा दी गई और बड़े बड़े कंटेनर्स रखकर रुकावटें खड़ी कर दी गई। मैनहट्टन में भी नौ मुंतखब सदर के खिलाफ रैली निकाली गई। मुजाहिरीन ने नारे भी लगाए। टेक्सास, टेनेसी, नशोली, अलीटॉय, एरिज़ोना, फिलाडेल्फिया और विगनस्टाइल समेत अमेरिका के कई शहरों में भी हज़ारों मुजाहिरीन सड़कों पर निकल आए। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिका का सदर मानने से साफ इनकार कर दिया। LOC से मुतासरीन की बहाली के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएँ, कायम मुकाम वज़ीर आज़म राजा निसार। आज़ाद कश्मीर के कायम मुकाम वज़ीर आज़म राजा निसार अहमद खान ने खोईरिटा और बिटल सेक्टर में गुज़श्ता रोज़ बिला इश्तियाल फायरिंग की शदीद मज़म्मत करते हुए शहीद होने वालों के वर्सा और ज़ख्मियों से दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए इनकी हर मुमकिन इमदाद का यकीन दिलाया। गुज़श्ता रोज़ सदर यूथ विंग खान काको तोटेड़ा राजा राशिद बशीर की क़यादत में मुतासरीन लाइन ऑफ कंट्रोल के मुतासरीन की माली इमदाद, इलाज मुआलजे के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दाम की हदायत महकमा सेहत आमा और ज़िली कोटली और पूंछ की इंतज़ामिया को जारी की। आलमी बरादरी मसला कश्मीर हल कराने के लिए किरदार अदा करे, सदर ममनून हुसैन और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने सदर मुमलिकत ममनून हुसैन से वाने सदर में मुलाकात की। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने मुल्क की मजमूई सूरत हाल और अहम कौमी अमूर पर बातचीत की। मुलाकात में पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी, तवानाई के मनसूबे, अमन अमान, लाइन ऑफ कंट्रोल और मकबूजा कश्मीर की वर्किंग बाउंड्री पर पैदा होने वाली सूरत हाल समेत तमाम अमूर पर तबादला ख्याल किया। सदर मुमलिकत को हुकूमत की जानिब से इक़्तिसादी और अवामी फलाह बहबूद के ज़मन में किए जाने वाले इक़दामात
سے آگاہ کیا۔ صدر مملکت نے حکومت کی معاشی پالیسیوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ ان پالیسیوں کی وجہ سے قومی معیشت کو مضبوط ہوئی ہے اور اس کے اثرات عام آدمی تک پہنچ رہے ہیں۔ نکیال جند روڈ کریلا سیکٹرز بھارتی گولہ باری سے 13 افراد شہید، 44 زخمی ہو گئے۔ نکیال سیکٹر، جند روڈ سیکٹر اور کریلا سیکٹر میں انڈین آرمی کی فائرنگ اور گولہ باری سے 13 افراد شہید اور 44 زخمی ہو گئے۔ 100 سے زائد گھروں کو نقصان پہنچا، لاکھوں روپے کا گھاس جل کر خاکستر ہو گیا، سینکڑوں افراد نقل مکانی پر مجبور ہوئے۔ گولہ باری کے دوران نکیال انتظامیہ کی کارکردگی متاثرین کو نہ رہی۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں ڈاکٹرز عملہ نے شاندار کام کیا۔ 3 سال قبل وفاقی وزیر امور کشمیر ہرجیز طاہر کی طرف سے کیے گئے اعلانات پر بھی ابھی تک عمل درآمد نہ ہو سکا۔ آزاد کشمیر کی یونیورسٹیوں کے نصاب کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جائے گا، صدر سردار مسعود احمد خان۔ صدر آزاد جموں کشمیر سردار محمد مسعود خان نے کہا ہے کہ یونیورسٹی کے نصاب کو عالمی مارکیٹ کے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جائے گا۔ تعلیم کے میدان میں لڑکوں کے مقابلے میں لڑکیاں بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ آزاد کشمیر میں خواتین کو ترقی کے مساوی مواقع میسر ہیں۔ نوجوان ترقی اور مستقبل کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے لیے کردار، صلاحیت اور پختہ عزم کے اصولوں پر عمل پیرا ہوں۔ بے نظیر کی برسی، برطانیہ سے بھی جیالے گھڑی خدا بخش جائیں گے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی میں شرکت کے لیے برطانیہ سے جیالوں کے قافلے نے گھڑی خدا بخش جانے کے لیے تیاریاں شروع کر دیں۔ لندن کے مسافاکی علاقے سلاؤ میں پاکستان پیپلز پارٹی اوورسیز کے کارکنان کی ایک تقریب منعقد ہوئی، جس میں چودھری شفقت اور سید سعادت حسین شاہ کی سربراہی میں ایک کمیٹی کی تشکیل کی گئی، جو 27 دسمبر کو محترمہ بے نظیر بھٹو کے مزار پر حاضری دیں گے۔ کارکنان کا کہنا ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی زندگی کا بہت بڑا حصہ برطانیہ میں گزارا ہے اور یہاں کے کارکنان کے محترمہ سے بہت وابستگی رہی ہے۔ کمیٹی ممبران کا کہنا ہے کہ وہ 24 دسمبر کو ایئرپورٹ سے پاکستان کے لیے روانہ ہوں گے اور انہیں امید ہے کہ ان کا قافلہ 100 سے زائد جیالوں پر مشتمل ہوگا اور وہ اس روایت کو مستقبل میں بھی برقرار رکھیں گے۔ اجلاس میں چودھری تسنیم ناصر، سابق MP، چودھری شفقت، محمد اشرف، راشد بخاری، فروخ عباسی، عالیہ رضا اور دیگر نے شرکت کی۔ 24 نومبر کو آر پار کشمیریوں کے درمیان فرق ختم کر دیا جائے گا، ایسا کہنا ہے مہر النساء کا۔ سابق ڈپٹی اسپیکر آزاد کشمیر اسمبلی جنرل سیکرٹری مسلم کانفرنس مہر النساء نے سابق میئر لوٹن کونسلر ریاض بٹ کی دعوت پر لوٹن ٹاؤن ہال کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران میئر آف لوٹن کونسلر طاہر خان کی دعوت پر میئر پارلر میں بھی گئیں، جہاں پر انہوں نے مہمانوں کی کتاب پر دستخط کیے اور اپنے تاثرات قلم بند کیے۔ اس موقع پر میئر آف لوٹن کونسلر طاہر خان نے انہیں خوش آمدید کہا اور لوٹن بار کونسل کے بارے میں تفصیلات سے بیان کرتے ہوئے کہا کہ یہاں مسلمان کونسلر اپنی ذمہ داریاں نہایت ہی احسن طریقے سے نبھا رہے ہیں۔ بعض میئر آف لوٹن نے جنرل آف سیکرٹری مسلم کانفرنس مہر النساء کو ان کی آزاد کشمیر کے اندر کاوشوں، بالخصوص مہاجرین کی آبادکاری اور ان کے حقوق پر آواز بلند کرنے پر خراج تحسین پیش کیا اور تعریفی سند بھی پیش کی۔ بریڈ پٹ بچوں پر تشدد کے الزامات سے کلیئر۔ ہالی ووڈ بچوں کے فلاح اور حقوق سے متعلق خصوصی ادارے نے تفتیش کے بعد بریڈ پٹ کو بچوں پر تشدد کے الزامات سے کلیئر کر دیا۔ ہالی ووڈ اداکار بریڈ پٹ اپنے تمام بچوں کے مشترکہ حوالگی کے لیے عدالت میں درخواست بھی دے چکے ہیں۔ لاس اینجلس کے ادارے کے مطابق بریڈ پٹ پر عائد الزامات کی تفتیش کے دوران انہوں نے مکمل تعاون کیا اور اس دوران ان کے خلاف کوئی غلط بات سامنے نہیں آئی۔ اینجلینا جولی نے بریڈ پٹ پر بچوں پر تشدد کا الزام لگایا تھا، جس کے بعد ہالی ووڈ کی معروف جوڑی اینجلینا کے راستے جدا ہو گئے تھے۔ بھارتی فوج کی نہتے کشمیریوں پر یلغار علی گیلانی اور یاسین ملک اور میر وائس کی اہم ملاقات۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے انسانیت سوز کارروائیاں جاری ہیں۔ کشمیریوں نے 6 نومبر 1947 کے اوائل میں الحاق پاکستان کے لیے اپنی جانوں کی قربانی دینے والوں کی یاد میں یوم شہداء منایا۔ کشمیریوں نے مختلف علاقوں میں احتجاجی مظاہرے اور ریلیاں بھی نکالی۔ بھارتی فوج نے ایک بار پھر آپے سے باہر ہوتے ہوئے کشمیریوں پر یلغار کر دی۔ نہتے اور مظلوم کشمیریوں پر آنسو گیس کے شیل برسائے گئے۔ AK نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہے DM سے AK نیوز۔ ہماری نیوز ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔